إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. وقال تعالى في موضع آخر: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. محترم حاضرین جمع، نوجوانان اسلام اور پردہ نشین خواتین اسلام، ہر طرح کی بزرگی بڑائی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو اکیلا کائنات کی ساری ہی مخلوقات کی عبادتوں کا اکیلا ذات مستحق ذات ہے. اس کے بعد تمام انبیاء کرام پر درود و سلام ہو، بالخصوص ہمارے اور آپ کے آخری نبی پر صلی اللہ علی نبینا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. حاضرین جمعہ، بفضلہ تعالی میں آپ حضرات کے سامنے خطبہ جمعہ کے لیے جو کھڑا ہوا ہوں آج کا موضوع لے کر، وہ موضوع ہے عقیدہ توحید کی اہمیت. اس سے متعلق کچھ باتیں کہہ کر میں اپنی بات کو ختم کروں گا، اور آخر حالات حاضرہ سے متعلق چند ایک باتیں ہوں گی انشاءاللہ. میرے بھائیو، ابھی آپ کے سامنے سورۃ الانبیاء کی ایک آیت کریمہ پڑھی گئی ہے. سورۃ الانبیاء جس میں اللہ تبارک و تعالی نے بہت سارے انبیاء کا ذکر کیا ہے، ان کی دعوتی زندگیوں کو اللہ نے بیان کیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے اسی سورت کے اندر یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے کہا
کہ ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی رسول بھیجے جتنے بھی نبی بھیجے ان تمام کی طرف ہم نے اس بات کی وحی کی کہ میرے سوا کوئی معبود برحق نہیں یعنی اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں لہذا تم اللہ کی عبادت کرو۔ میرے بھائیو یہ آیت کریمہ جو سورۃ الانبیاء کی ہے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے توحید کی اہمیت کو بھی بیان فرمایا ہے اور یہ آیت توحید کی تاریخ کو بھی بیان کرتی ہے اور تاریخ کے ساتھ ساتھ کہ عقیدہ توحید اس کائنات کا سب سے بڑا مرکز رہا ہے۔ اس کائنات میں جتنے بھی انبیاء آئے جتنے بھی پیغمبر آئے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام کی دعوت کا مقصد تمام کی دعوت کا موضوع کا اصل موضوع جو تھا وہ موضوع تھا عقیدہ توحید۔ اس کائنات کی جو بنیاد ہے یہ کائنات جو قائم ہے یہ کائنات کا جو نظام چل رہا ہے آپ ان تمام چیزوں کے پیچھے دیکھیں گے کہ یہ عقیدہ توحید ہی ہے جس کی بنیاد پر یہ کائنات کا سارا نظام چل رہا ہے۔ اس کائنات کی سب سے بڑی حقیقت اگر کوئی ہے اس کائنات کی سب سے بڑی اگر کوئی سچائی ہے تو وہ عقیدہ توحید ہے۔ جس نے عقیدہ توحید کو پا لیا اس نے سب کچھ پا لیا اور جس نے عقیدہ توحید کو نہیں پایا اس نے زندگی میں کچھ نہیں پایا۔ لہذا اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کے اندر جو عقیدہ توحید پر اس کائنات کا نظام چل رہا ہے جب اہل کتاب نے جب نصارہ نے اللہ رب العالمین کے لیے اولاد بنائے اللہ رب العالمین کے شریک بنائے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے اولاد ہیں تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کے ریاکشن کو اللہ رب العالمین نے سورہ مریم کی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ دیکھو کائنات کا ریاکشن کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی بیان فرما رہے ہیں وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا ادا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا۔ اللہ اکبر۔ اللہ نے کہا کہ تم نے اپنی زبان سے اتنی گندی بات کہی ہے اتنی بری بات کہی ہے اتنی گھٹیا بات تم نے اپنی زبان سے بیان کی ہے کہ جس بات کی وجہ سے آسمان پھٹ پڑے زمین شق ہو جائے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے تم نے ایسی گناہ کا کام اور اتنے گھناؤنے بات تم نے اللہ رب العالمین کے تعلق سے بیان کی ہیں۔ اللہ کا کوئی اولاد نہیں۔ اللہ نے کہا قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد۔ وہ رب جو تمام عیوب سے پاک ہے تمام ان صفات سے پاک ہے جو چیز کے انسانوں کو ضرورت ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی بہت ساری احادیث کے اندر اور اللہ نے اپنی کتاب کے اندر اس بات کا ذکر کیا کہ اس کائنات کی سب سے بڑی اگر کوئی نیکی ہے کوئی معروف اور خیر کا کام اگر کوئی ہے سب سے بڑا تو ہر نبی کے زمانے میں جو رہا ہے وہ عقیدہ توحید رہا ہے۔ اور اس کائنات کی سب سے بڑی منکر سب سے بڑا گناہ سب سے بڑی برائی اگر کوئی رہی ہے سارے انبیاء کے زمانے میں تو وہ رہا ہے شرک۔ اس سے بڑی برائی اور کوئی نہیں رہی۔ لہذا آپ اس بات کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگائیں اور اس بات پر آپ غور کریں کہ کائنات کے اندر انبیاء آتے گئے شریعتیں بدلتی گئی دین بدلتا گیا نظام بدلتا گیا وقت اور حالات کے حساب سے۔ آپ دیکھیے حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے میں سگے بھائی بہن کا نکاح جائز تھا، حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں مشرک عورتوں سے نکاح کرنا جائز تھا، لیکن حلال و حرام کا نظام اللہ رب العالمین وقت اور حالات کے حساب سے بدلتے رہے۔ لیکن اگر بدلا نہ کوئی چیز کبھی کبھی بھی نہیں اگر بدلا کوئی چیز تو وہ عقیدہ توحید کبھی نہیں بدلا۔ عقیدہ توحید یہ حقیقت کبھی نہیں بدلا۔ لا الہ الا اللہ کا جو اصول پہلے دن سے اللہ رب العالمین نے اس کائنات میں لاگو کیا وہ قیامت تک یہی نظام رہے گا۔ اس کے اندر کوئی رد و بدل نہیں، اس کے اندر کوئی کمپرمائز نہیں، اس کے اندر کوئی مصالحت نہیں، کوئی سمجھوتا نہیں۔
لہذا آپ دیکھئے کہ قرآن کے اندر اس کائنات کے اندر سب سے زیادہ جن چیزوں کے لیے دلائل براہن پروف اگر آپ کو ملیں گے وہ عقیدہ توحید کے لیے. پوری قرآن کو پڑھیں آپ, پوری انبیاء اور رسل کی زندگیوں کو آپ پڑھیں آپ, سب سے زیادہ اگر آپ کو کوئی دلیل اور آپ کو پروف اگر آپ کو ملے گا اس کتاب کے اندر تو وہ عقیدہ توحید کے لیے ہے, عقیدہ توحید کے لیے ہے. لہذا ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی رسول جن کا نام تھا عبی بن کعب رضی اللہ عنہ, یاد رکھو یہ صحابی کا نام ہے عبی بن کعب رضی اللہ عنہ. عبی بن کعب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ایک مرتبہ سوال کیا کہ قرآن مجید کی سب سے عظیم آیت کون سی آیت ہے. بھئی قرآن کے اندر تقریباً 6000 سے زائد آیتیں ہیں اور ان 6000 آیتوں میں ایک آیت کا سلیکشن کرنا ہے, ایک آیت سلیکٹ کر کے بتانا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سوال کے بعد حضرت عبی بن کعب کہتے ہیں کہ میں نے تھوڑی دیر خاموش رہا, میں سوچا, میں نے سوچنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے حساب سے میری سوچ کے مطابق اللہ نے جو مجھے فہم اور سمجھ دیا اس کے مطابق اس قرآن کے اندر سب سے عظیم آیت آیت الکرسی ہے. اللہ اکبر, آیت الکرسی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس جواب کو سن کر کے بہت خوش ہوئے کیونکہ یہ جواب بالکل صحیح تھا اور بہت مشکل سوال کا انہوں نے جواب دیا کیونکہ پوری قرآن سے ایک آیت کو سلیکٹ کرنا تھا. اللہ اکبر. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سینے پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا لِيُحْلِكَ الْعِلْمَ أَبَا مُنزِر, اے ابا منذر, ان کی کنیت تھی کہ تمہیں قرآن مجید کا, اللہ کی کتاب کا خصوصی علم تمہیں مبارک ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مبارکبادی دی. اور اس آیت کو سب سے عظیم کیوں کہا گیا, کیوں اس آیت کو سب سے عظیم بیان کیا گیا؟ اس لیے بیان کیا گیا کہ ایک ایک آیت کے اندر, ایک ایک لفظ کے اندر توحید کی حقیقت کو بیان کیا گیا, ربوبیت کو بیان کیا گیا, اسماء و صفات کو بیان کیا گیا, اللہ کی عظمت و جلال کو بیان کیا گیا. تبھی تو کہا گیا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم. اللہ اکبر, کہ اللہ وہ ہے, مالک وہ ہے, خالق وہ ہے جس کو تھوڑی دیر کے لیے نہ تو اونگ آتی ہے تو نہ تو نیند آتی ہے. اللہ اکبر. آیت الکرسی کو کبھی تنہائی میں پڑھو, کبھی اکیلے میں پڑھو, ترجمے کے ساتھ پڑھو, دیکھو ایک ایک ورڈ کا معنی کیا ہے, ایک ایک چیز کا معنی کیا ہے, کتنی معنویت ہے اس کے اندر, کتنی جمعیت ہے اس کے اندر جو عظمت پر دلالت کرتی ہے عقیدہ توحید پر. میرے بھائیو, اتنا ہی نہیں بلکہ یہ کائنات کے اندر ہر ہر چیز عقیدہ توحید کے لیے پروف ہے. یہ سورج اور چاند اس بات کی دلالت کر رہی ہے کہ اس کائنات کا رب ایک ہے. یہ شجر و حجر یہ دلالت کر رہی ہے عقیدہ توحید پر, ربوبیت پر. یہ دن رات کا آنا اور جانا یہ اس بات پر دلالت کر رہی ہے کہ اس کائنات کا رب ایک ہے, اکیلا ہے. میرے بھائیو, قرآن مجید نے سورہ یوسف کے اندر مشرکین مکہ پر اور ان لوگوں پر جو بھی اس کے روش پر چلتے ہیں ان تمام لوگوں پر تعجب کا اظہار کرتے ہوئے قرآن مجید نے سورہ یوسف کے اندر اس آیت کو بیان فرمایا کہ بڑا تعجب ہوتا ہے ان لوگوں پر کہ جو لوگ آنکھ رکھتے ہوئے اندھے بن کر دنیا میں زندگی گزارتے ہیں, کان رکھ کر بہرے بن کر کے زندگی گزارتے ہیں, دل رکھ کر ان کے دل مردے ہو جاتے ہیں اور ایسی مردگی کے ساتھ دنیا کے اندر اس کائنات میں اللہ کی اتنی ساری نشانیوں کو دیکھ کر کے ان کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوتا, کوئی فرق نہیں پڑتا. قرآن مجید بیان کر رہا ہے وَكَأَيِّن مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. کتنے ایسے لوگ ہیں جو آنکھ رکھ کر اندھے بن جاتے ہیں, اللہ کی اس کائنات میں عقیدہ توحید کو دیکھ کر, ان تمام چیزوں کو, نشانیوں کو دیکھ کر وہ اللہ اکیلا کو مانتے, اس کے باوجود یہ اندھے اور بہرے بن کر کے زندگی گزارتے ہیں. میرے بھائیو, دنیا چاند پر ہی کیوں نہ پہنچ جائے, اور آپ کو معلوم ہے کہ دنیا چاند پہ پہنچ چکی ہے, لیکن اگر توحید کا علم نہیں ہے تو بیکار ہے. دنیا کسی بھی کونے پہ چلے جائے, اگر وہاں تک جا کر کے بھی اپنے رب کی معرفت حاصل نہ کر سکے, اپنے رب کو پہچان نہ سکے, تو وہ زندگی بیکار ہے, وہ زندگی جانوروں سے بدتر ہے.
قرآن مجید کہتا ہے کل انام بل ہما ظل، یہ لوگ چوپایوں سے بھی گئے گزرے یہ لوگ ہیں. لہذا ایک مرتبہ ایک عربی نے، ایک بدو نے، جو عربی اس کو کہتے ہیں جو عرب کے لوگ ہوتے ہیں جو شہر سے ہٹ کے گاؤں دیہات میں رہتے ہیں، جو اونٹ اور بکریوں کے درمیان رہتے ہیں، انہیں عربی کہا جاتا ہے. اس نے عقیدہ توحید کو کیسے سمجھایا، اس نے عقیدہ توحید کو بڑے پیارے انداز میں اور بڑے آسان انداز میں اس نے سمجھایا. اس نے سمجھاتے ہوئے کہا البعرۃ تدل علی البعیر والاسرۃ تدل علی المصیر. اس نے کہا کیا اپنے رب کو، جو اس کائنات کا اکیلا رب ہے، اس کو پہچاننے میں کوئی تکلیف ہے؟ کوئی تکلیف کی بات نہیں ہے. کیوں؟ ہم اونٹ کی مینگنیوں کو، ہم اونٹ کی مینگنیوں کو دیکھ کر کے ہم یہ پہچان لیتے ہیں کہ کون سے قبیلے کا اونٹ یہاں سے گزرا ہے. ہم پیر کے نشان کو دیکھ کر کے ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہاں سے قافلہ گزرا ہے. جو برجوں والا آسمان کا مالک ہے، جو پھیلی ہوئی زمین کا مالک ہے، افلا تدلانی علی لطیف الخبیر، کیا یہ بات کافی نہیں کہ تم اپنے لطیف رب کو، اپنے مالک کو تم پہچان سکو؟ اس کی دلالت، اس کے لیے یہ پروف کافی نہیں ہے کیا؟ میرے بھائیو، کائنات یہ پوری کھلی ہوئی کتاب ہے. جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے بیان فرمایا، عقیدہ توحید کو سمجھنے کے لیے اللہ نے اس کائنات کے اندر بے شمار مثالیں اللہ رب العالمین نے بیان فرما دی ہے. بس ضرورت اس بات کی ہے کہ اس نظریے سے، اس ناحیے سے انسان اس کائنات کو دیکھے اور اس کائنات سے نصیحت انسان حاصل کرے. لہذا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا سورہ غاشیہ کے اندر افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت، کیا تم اونٹ کی طرف دیکھتے نہیں؟ اونٹ جو جانور ہے، کیمل جسے کہتے ہیں، یہ ایک بڑا عجیب و غریب جانور ہے. اللہ کی بہت بڑی نشانیاں اس کے اندر پوشیدہ ہے. اس کے جسم کی بناوٹ کو دیکھو، اس کے چہرے کی بناوٹ کو دیکھو، اس کی شکل و صورت کو دیکھو. اللہ نے جن چیزوں کی مثال بیان کی ہے، کوئی معمولی سی چیز نہیں ہو سکتی ہے وہ. لہذا آپ اونٹ دیکھو، جس کو ڈیزرٹ کا جہاز کہا جاتا ہے، اور یہ ریگستان میں رہنے والا جانور ہے. آپ کو معلوم ہے ریگستان کی سب سے بڑی خصوصیت کیا ہے؟ وہاں پر پانی نہیں ہوتا ہے، اور وہاں پر ہر وقت ریتیلی ہوائیں اور طوفان چلتے ہیں. اس کے اندر چلنا انسانوں کے لیے، سفر کرنا انسانوں کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس علاقے میں، اس جگہ پر اللہ نے اس اونٹ کو بنایا، جس کے پانی کے لیے اللہ نے اس کے پیٹ میں اسٹرا واٹر ٹینک بنایا. اس کی آنکھوں کے اوپر اللہ نے ڈبل پردے بنائے ہیں کہ کتنی بھی طوفانی ریتیلی ہوائیں چلے، آنکھ بند کر کے وہ چل سکتا ہے. اس لیے اللہ رب العالمین نے کہا افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، کیا تم اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے، جس کو دیکھ کر کے تم اپنے رب کی معرفت حاصل کر لو، اپنے رب کی پہچان حاصل کر لو، عقیدہ توحید کا اقرار کر لو، اور تم اس بات کا، تمہارا دل اس بات کو کہے کہ اس کائنات کا خالق اکیلا ہے. میرے بھائیو، اتنا ہی نہیں بلکہ اس کائنات کے اندر، جیسا کہ آپ کے سامنے بیان کیا گیا کہ ایک ایک چیز کے اندر اللہ نے جو نشانی رکھی ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کو نگاہ عبرت سے دیکھا جائے. کیونکہ زندگی کے اندر سب سے بڑی تعلیم اور تربیت کے اندر جن چیزوں کو ہمیں مقدم رکھنا ہے، سب سے پہلے وہ عقیدہ توحید کو، سب سے پہلے عقیدہ توحید کا علم خود حاصل کرو، اپنے بچوں کو دو، اپنے آل و اولاد کو دو، سب سے پہلے عقیدہ توحید کی تعلیم دینا چاہیے. لہذا ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات بہت روئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات بہت روئے، زارو قطار روئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ اتنا روئے کہ آپ کی پوری داڑھی بھیگ گئی، اور آپ نے جس جگہ پہ سجدہ کیا وہ جگہ، وہ پلیس پورا بھیگ گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول، آج کی رات آپ اتنا پریشان کیوں ہیں؟ آج اتنا، اس قدر آپ کیوں رو رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ ام المومنین سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ عائشہ، تم جاننا چاہتی ہو میرے رونے کا سبب کیا ہے، میں کیوں رویا اتنا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ آج کی رات قرآن مجید کی ایک ایسی آیت نازل ہوئی ہے جس کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ ان لوگوں کے لیے ہلاکت ہے، ان لوگوں کے لیے تباہی ہے، ان لوگوں کے لیے بربادی ہے، جو لوگ اللہ کی ان آیتوں میں غور نہیں کرتے، تدبر نہیں کرتے، تفقہ نہیں کرتے، سمجھتے نہیں، اور اندھے اور بہرے بن کر کے گزر جاتے.
ہیں وہ آیت یہ ہے سورہ آل عمران کی اس آیت کی تلاوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی اور کہا کہ اس آیت کو اللہ نے نازل فرمایا ہے ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا. یہ آسمان و زمین کے درمیان رات و دن کا آنا جانا، یہ اختلاف لیل و نہار کا، یہ تمام کی تمام چیزیں اس میں اللہ نے عقل مندوں کے لیے نشانی رکھا ہے، اللہ نے اس کے اندر نصیحت رکھا ہے. ربنا ما خلقت هذا، اللہ کے مخلوق اور اللہ کے بندے جب ان چیزوں کو دیکھتے ہیں تنہائی میں تو اس کا دل کہتا ہے، اس کی زبان سے یہ باتیں نکلتی ہے، اے میرے رب تو نے اس کائنات میں کوئی چیز بیکار نہیں بنایا، اس کائنات کی کسی بھی چیز کو تو نے بیکار نہیں بنایا ہے اور کسی بھی چیز کو معمولی اور حقیر نہیں سمجھتا ہے، بلکہ ان چیزوں کے ذریعے سے وہ نصیحت حاصل کرتا ہے. میرے بھائیو، اس کائنات کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں، چاہے چرند پرند ہو، چاہے انسان ہو، جانور ہو، کیڑے مکوڑے ہو، تمام چیزوں کو اللہ نے ایک مقصد کے تحت پیدا کیا. ہم اور آپ سمجھتے ہوں گے کہ یہ بیکار چیزیں ہیں، لیکن اسی بات کو اللہ نے کلیئر کرتے ہوئے کہا کہ جب تم ان حقیقتوں کو جانو گے، سمجھو گے، معلوم کرو گے تو تمہارا دل خود بخود کہے گا کہ اللہ نے ان چیزوں کو بیکار نہیں پیدا کیا. میرے بھائیو، اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ رب العالمین نے جو عقیدہ توحید کے تعلق سے اتنی کھلی بات اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی ہے، تو آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ جتنی بھی ہماری اور آپ کی زندگی میں خوشخبری سنائی گئی ہے، اجر و ثواب کی خوشخبری سنائی گئی ہے، وہ ساری کی ساری خوشخبریاں یا ساری کی ساری بشارتیں اسی عقیدہ توحید سے تعلق رکھتی ہیں، اسی عقیدہ توحید سے تعلق رکھتی ہے. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ کل قیامت کے دن اسی عقیدہ توحید کی بنیاد پر باقاعدہ طور پر بڑے بڑے گنہگاروں کو اللہ رب العالمین معاف کرے گا. یہ جو خوشخبری سنائی گئی ہے یہ صرف متقیوں کے لیے نہیں، عبادت گزاروں کے لیے نہیں، بلکہ امت کے ہر فرد کے لیے جو بھی اس عقیدہ توحید کو اپناتا ہے، بڑے بڑے گنہگاروں کی معافی ہوگی اس عقیدہ توحید کی بنیاد پر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بیان فرماتے ہیں، آپ بہت بار سنے ہوں گے حدیث بطاقہ جسے کہا جاتا ہے، حدیث بطاقہ یعنی ایک کارڈ، چیٹی والی حدیث، یعنی ایک شخص جس نے اپنی زندگی میں اتنے گناہ کیے ہوں گے روز محشر اللہ کی عدالت میں اس کو جب پیش کیا جائے گا تو 99 گناہ کے دفتر بھر چکے ہوں گے اس کے. اللہ اکبر، جب اللہ کی عدالت میں اسے پیش کیا جائے گا، انسان پریشان ہو جائے گا، اللہ اسے پوچھے گا کہ یہ گناہ تو نے کیا یا میرے لکھنے والے فرشتوں نے تیرے اوپر ظلم کیا. وہ شخص کہے گا، پروردگارا میں نے یہ گناہ کیا ہے، تیرے فرشتوں نے ہمارے اوپر ظلم نہیں کیا ہے پروردگارا. اب وہ سمجھے گا کہ اب تو میں ہلاک ہو گیا، برباد ہو گیا. اللہ تبارک و تعالی فرشتوں سے کہیں گے کہ میرے بندے کا ایک نیکی ہے جو تم نکالو، جو اس نے اپنے خالص دل سے جو لا الہ الا اللہ کہا تھا وہ اس کا لکھا ہوا ہوگا اس چیٹی کے اندر. اللہ تعالیٰ کہیں گے فرشتوں کو، یہ سارے 99 رجسٹر ایک طرف رکھو اور اسے ایک طرف رکھو، لا الہ الا اللہ کافی وزنی ہو جائے گا اور جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا. یہ بات مسلم ہے، یہ بات متفقہ طور پر ہے کہ جس شخص نے اپنی زندگی میں شرک نہیں کیا ہے، دوسری گناہیں زندگی میں ہو گئی ہو، یہ اللہ کی مشیت پر ہے، یا تو اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ اس کو معاف کر کے اللہ جنت میں داخل کر دے، یا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کی سزا دے کر، لیکن وہ جنت میں انشاءاللہ جائے گا وہ شخص، سوائے اس شخص کے جس نے شرک کو لے کر کے اور شرک کی نجاست اور گندگی کو لے کر کے وہ مرا ہے، توبہ نہیں کیا ہے، اسی حالت میں اس کی موت ہوئی ہے، تو کبھی اللہ تعالیٰ اس کو معاف نہیں کرے گا، وہ شخص مخلد فی النار ہوگا. اور اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے سوال کیا، من اسعد الناس یوم القیامہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے زیادہ کل قیامت کے دن خوش نصیب انسان کون ہوگا آپ کی شفاعت کا، من اسعد الناس شفاع یوم القیامہ، سفارش کا حقدار کون ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آپ نے کہا کہ میری سفارش کا کل قیامت کے دن وہ حقدار ہوگا، من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبہ، جس نے خالص دل کے ساتھ، ایسے نہیں کہ صرف زبان سے تو کہہ رہا ہے لیکن دلوں کے اندر کفر بسے ہوئے ہیں، اولیاؤں کی محبتیں بسی ہوئی ہیں، دل کے اندر قبر والوں کی محبتیں بسی ہوئی ہیں، ان لوگوں کا ڈر اور خوف دلوں کے اندر ہے،
زبان سے کلمہ تو پڑھ رہے ہیں، ہاتھ میں تعویذ، گلے میں تعویذ، پیر میں تعویذ، گھروں پہ تعویذ، پورا توکل اس کے اوپر ہے، والعیاذ باللہ، ایسا نہیں، خالصا من قلبہ، پورے دل سے، پورے یقین کے ساتھ، پورے اخلاص کے ساتھ وہ کلمہ توحید کا اقرار کرتا ہے، تو ایسا شخص کل قیامت کے دن میری شفاعت کا، میری سفارش کا حقدار ہوگا، اور ایسے شخص کو جو اس امت کے بڑے بڑے گنہگاروں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کیا کرے گی، ان کو پاک کر کے انہیں جنت میں لے جائے گی۔ میرے بھائیو، تو لہذا ہم کو اور آپ کو ان عقیدہ توحید کی حفاظت کرنی چاہیے۔ اب اس کے کچھ تقاضے بھی ہیں جس کے تعلق سے ایک دو باتیں کہہ کر اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ عقیدہ توحید کے تعلق سے جیسے بھی آپ کے سامنے بیان کیا گیا کہ یہ بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی دولت ہے۔ اللہ نے اگر آپ کو غریب بنایا ہے، بیمار ہیں دنیا کے اندر، مجبور ہیں، لاچار ہیں، کوئی بات نہیں، لیکن اگر آپ کے پاس عقیدہ توحید آپ کا سلامت ہے تو آپ عافیت کے اندر ہیں، عافیت کی زندگی گزار رہے ہیں آپ، اور اگر آپ نے ان چیزوں کو اگر کھو دیا تو یقین مانو کہ آپ کے پاس کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے آپ کے پاس۔ لہذا حضرت ابراہیم علیہ السلام، جنہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام جو توحید کے امام ہیں، توحید پرستوں کے امام ہیں، موحد کے امام ہے، اللہ اکبر، جب اس کلمہ توحید کی حفاظت کے بدلے اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے ایک مقام دیا، ایک اعجاز دیا اللہ رب العالمین نے انہیں، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے آپ کو امام بنایا لوگوں کا، حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ بات سن کر کے خوش نہیں ہو گئے، فوراً انہوں نے سوال کیا اپنی ذریت کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، اللہ تعالیٰ سے سوال کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا کہ پروردگارا وقال من ذریتی، اللہ میری ذریت کا، میری نسل کا کیا ہوگا، اللہ رب العالمین سے انہوں نے سوال کیا۔ لہذا عقیدہ توحید اپنی نسل کے اندر، اپنی آنے والی ضروریت کے اندر، ان کے اندر عام کرنا، ان کی حفاظت کرنا، اور خاص کر کے ہم اور آپ جس ماحول کے اندر زندگی گزار رہے ہیں، جہاں پہ قدم قدم پہ بدعتیں ہیں، قدم قدم پہ خرافات ہے، قدم قدم پہ شرک ہے، قدم قدم پر بے اعتقادی والا معاملات کیا جا رہا ہے، اور بدعقیدگیوں کو پھیلایا جا رہا ہے، ایسے ماحول اور ایسے حالات کے اندر جہاں فتنہ اس قدر سر اٹھا کر کے بول رہا ہے، ایسے حالات میں معلوم نہیں آنے والی جنریشن کا دینی اعتبار سے کیا حال ہوگا، کیا انجام ہوگا۔ ہم اور آپ اپنی آنکھوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک آدمی صبح میں مومن، شام میں کافر، شام میں مومن، صبح میں کافر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ایسا زمانہ آنے والا ہے۔ لہذا ایسے حالات میں دل سے تڑپ کر کے، درد مند دل کے ساتھ اپنے آنے والی نسل کے حق میں دعا کرو، ان کے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کے لیے، کیونکہ یہ انبیاء کرام کی سنت رہی ہے، اور انبیاء کرام نے اپنی آنے والی نسل اور ذریت کے لیے باقاعدہ انہوں نے اس دعا کو کیا اللہ رب العالمین سے کہ وہ دین پر قائم رہے، عقیدہ توحید پر قائم رہے۔ میرے بھائیوں، ان ساری باتوں کے ساتھ ساتھ آخری میرے خطبے کا خلاصہ کلام یہ ہے، پیغام یہ ہے، خلاصہ یہ ہے کہ جہاں اللہ تعالیٰ نے عقیدہ توحید کا ذکر کیا ہے، وہیں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق اور بندے جو ہیں، خالق کی مخلوق، خالق کی حقوق اور خالق کا جو حق ہے، اسی وقت بندہ ادا کر سکتا ہے جب مخلوق کا حق ادا کرے، حقوق العباد جسے کہا جاتا ہے، خالق کے حق کی ادائیگی مخلوق کی حق کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ ہوگا۔ اس لیے آپ دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جتنی بھی آپ نے عبادتیں بیان کی ہیں، جتنی بھی آپ نے تمام چیزوں کو ذکر کیا ہے، ان ساری عبادتوں کو، ان ساری چیزوں کو باقاعدہ طور پر ان کو خدمت خلق سے جوڑ کر کے بیان کیا گیا ہے۔ آپ دیکھیے، مثال کے طور پر رمضان کا روزہ اگر ایک آدمی نہیں رکھ سکتا ہے، بیمار ہے، اور اس کے پاس طاقت اور قوت نہیں ہے کہ وہ آنے والے وقت میں بھی روزہ رکھ سکتا ہے، تو اس کے لیے جو فدیہ متعین کیا گیا ہے وہ کیا ہے؟ غریب کو کھانا کھلائے، مسکین کو کھانا کھلائے، یہ اس کا فدیہ ہے۔ آپ دیکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھاتے تھے، نماز پڑھانے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مصلے پر قبلے کی طرف رک کر کے نہیں بیٹھتے تھے، بلکہ سلام پھیرنے کے بعد آپ کی نگاہ مصلیوں کی طرف ہوتی تھی۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ دیکھتے تھے کہ نماز میں کون صحابی نماز کو آئے ہیں، کون نہیں آئے ہیں۔ اگر آپ کو معلوم ہوتا کہ کوئی صحابی نہیں آئے ہیں تو آپ اس کے بارے میں معلوم کرتے، کیا ہوا، بیمار ہے کیا، پریشان ہے کیا، کیا ہے، آپ ان کے گھر جاتے، اگر بیمار ہوتے تو ان کی عیادت کرتے۔ آپ دیکھیے، خدمت خلق سے جوڑا گیا اس کو، عبادتوں کو جوڑا گیا۔ لہذا
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہم وہ حدیث بھی آپ دیکھتے ہیں، آپ نے جو بیان فرمائی وہ کیا ہے کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے کہے گا، کیا کہے گا؟ کہے گا کہ میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھلایا نہیں، میں پیاسا تھا تم نے مجھے پلایا نہیں، میں بیمار تھا تم نے مجھے دیکھا نہیں۔ بندے کہیں گے پروردگارہ تو تو خالق ہے، تو تو خالق ہے، تو تو مالک ہے، تو کیسے بیمار ہو سکتا ہے، تو کیسے بھوکا ہو سکتا ہے؟ اللہ رب العالمین کہیں گے کہ میرا فلاں بندہ بیمار تھا، اگر تم وہاں جاتے تو ضرور مجھے پاتے۔ میرا فلاں بندہ بھوکا تھا، اگر اس کو کھلاتے تو ضرور تم مجھے پاتے۔ میرا فلاں بندہ پیاسا تھا، تمہیں معلوم تھا، اگر تم اسے پلاتے تو ضرور تم مجھے وہاں پاتے۔ میرے بھائیو، یہ وجہ ہے کہ شریعت نے بڑھ کر کے، اوپر اٹھ کر کے صرف مسلمانوں کے ساتھ ہی خدمت خلق اور حسن سلوک کا معاملہ نہیں، بلکہ انسانیت کے نام پر، یعنی چاہے غیر مسلم ہو یا کسی بھی مذہب اور کسی بھی ریلیجن سے تعلق رکھنے والا ہو، اگر وہ ضرورت مند ہے، بھوکا ہے، پیاسا ہے، اس کی بھوک اور پیاس کو اگر بجھایا جائے تو یہ بڑا اجر و ثواب کا کام ہے، بہت بڑا اجر و ثواب کا کام ہے۔ اور انسانوں کے ساتھ ساتھ جانوروں کے ساتھ بھی حسن سلوک پر اللہ تعالیٰ نے جنت کی بشارت اور خوشخبری، آپ نے وہ حدیث سنی ہوگی کہ ایک نیک عابدہ خاتون جس نے ایک بلی کو باندھ کر کے کیا کیا، اس کو مار دیا، اللہ تعالیٰ کو اتنا یہ ادا ناپسند لگا کہ جہنم کا مستحق بنا دیا۔ اور ایک وہی گنہگار شخص جو کتے کو پانی پلا کر کے کیا ہو گیا، وہ جنت کا مستحق ہو گیا۔ تو اس کائنات کے اندر اللہ کی مخلوقات کا حق جب تک ہم ادا نہیں کریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق بھی ہم ادا نہیں کر سکتے ہیں۔ لہذا میرے بھائیو، آج کا پیغام یہی ہے کہ ہم اپنے ایمان اور عقیدے کی اصلاح کریں۔ اس کے اندر خرابی آنے کی وجہ سے، اس کے اندر کمی آنے کی وجہ سے زندگی کے اندر سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں اور اللہ ناراض ہوتا ہے، اور اس کائنات کے اندر ذلت و رسوائی کا ہم کو آپ کو سامنا کرنا پڑے گا۔ لہذا اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین جو بھی باتیں کہی گئی ان باتوں کو سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرما، اور عقیدہ توحید سے متعلق یعنی ہم کو آپ کو اس معاملے میں بہتر سے بہتر اور استقامت کے ساتھ اللہ ہم کو آپ کو زندگی جینے کی اللہ توفیق نصیب فرما۔ آمین۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم لسانی۔ الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، اما بعد۔ محترم حضرات، ابھی آپ عقیدہ توحید سے متعلق بہت ساری باتیں اس مختصر وقت میں، بہت لمبا موضوع ہے اس سے متعلق، لیکن مختصر وقت میں مختصر باتیں میں نے آپ کے سامنے بیان کی پوائنٹ کی شکل میں۔ سب سے اہم بات جو آخری پوائنٹ میں نے آپ کے سامنے بیان فرمایا، خدمت خلق اور انسانیت، جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کے احترام کے تعلق سے قرآن مجید کے اندر، اپنی احادیث کے اندر بیان فرمائی ہے۔ میرے بھائیو، مذہب اسلام وہ مذہب ہے جس نے انسانی جانوں کی بڑی حفاظت کی ہے، اور انسانی جان ایک بھی اگر ناحق طریقے سے مارا جاتا ہے، قتل ہوتا ہے، تو اس کے اوپر شریعت اور اسلام یہ کہتا ہے کہ ناحق چاہے وہ کسی بھی دھرم اور کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، ساری انسانیت کے قتل کے برابر ہے۔ اللہ نے کہا، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض، اگر روئے زمین پر ایک ناحق خون بہتا ہے تو گویا اس کائنات کی ساری انسانیت کے خون بہانے کے برابر ہے۔ میرے بھائیو، ہم اور آپ سوشل میڈیا کے ذریعے سے دنیا کے حالات پر نظر رکھ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں۔ ابھی چند دن پہلے جو اڑپی ضلع کے اندر ایک دل دہلا دینے والا، پوری ایک فیملی کے چار افراد کو قتل، جو وحشیانہ طریقے سے کیا گیا، ہم اور آپ جانتے ہیں، بہت دکھ کی بات ہے، یقیناً بڑی تکلیف کی بات ہے۔ لہذا آپ دیکھیے، آج اس معاملے کے اندر ان چیزوں سے آئے دن ایسے واقعات ہو رہے ہیں جہاں کسی کی جان محفوظ نہیں ہے، نہ تو مردوں کی جان محفوظ ہے، نہ تو عورتوں کی جان محفوظ ہے، نہ تو بچوں کی جان محفوظ ہے، ہر کوئی خوف اور حراست کی حالت میں زندگی گزار رہا ہے، کب کیا ہو جائے، کس وقت کیا ہو جائے۔ اور باقاعدہ طور پر ظالمین اور مجرمین جو ہیں، مکمل طور پر پوری ہمت اور حوصلے کے ساتھ آپ دیکھیں گے کہ اندر ملک کے اندر گھومتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو لہذا ایسے حالات میں جو آپ کے سامنے بات بیان کی گئی ہے کہ ہمیں اللہ سے جڑنا ہے، اپنے ایمان اور عقیدے کی صحیح معنوں میں اصلاح کرنی ہے، اور ساتھ ساتھ آج اپنے بچوں کی آپ صحیح تعلیم و تربیت کریں دینی اعتبار سے،
دینی ناحیے سے ماں باپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنے بچوں کو اسکول میں ڈال دیا، کالج میں ڈال دیا، ماسٹر ڈگری کرا دیا، بزنس سیٹ اپ کر دیا، گھر اور بنگلے ہم نے بنا دیے، شادی بیاہ کر دیا، ہم نے اپنی ذمہ داری ادا کر دی۔ نہیں میرے بھائیو، جب تک آپ اپنی اولاد کی دینی ناحیے سے تربیت نہیں کرتے ہیں، دینی ناحیے سے ان کے اخلاق آپ صحیح نہیں کرتے ہیں، دینی ناحیے سے ان کے دلوں میں اللہ کا ڈر آپ پیدا نہیں کرتے ہیں، دینی ناحیے سے آپ ان کو اچھے اخلاق و کردار نہیں سکھاتے ہیں، یقین مانو کہ آپ نے اپنا حق ادا نہیں کیا ہے، آپ اپنی ذمہ داری میں کوتا ہے۔ آج دیکھیے اختلاط یعنی کو ایجوکیشن، مخلوط تعلیم، مخلوط ورکنگ یعنی مرد اور عورت کا بے پردہ رہ کر کام کرنا، رہنا سہنا، جن تمام چیزوں کی اسلام مذمت بیان کرتا ہے، مذمت کرتا ہے، آج ان تمام چیزوں کی وجہ سے آج ہماری قوم کی بڑی تعداد میں آج ہماری نوجوان لڑکیاں جن کا رجحان غیروں کی طرف، جن کے نظریات غیروں کی طرف، جن کا کلچر غیروں کو اپناتے ہوئے خوشی محسوس کرتی ہے، اور جس کا ایک نہ ایک دن بہت برا انجام ان کو بھگتنا پڑتا ہے۔ میرے بھائیو، تو لہذا آج اپنے اولاد کو صحیح تعلیم دو، دینی تعلیم دو، ان کے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کرو، جہاں بھی رہے، جس جگہ پر بھی رہے، اپنے گھر کی عورتوں کو باپردہ بناؤ، اپنی بچیوں کو باپردہ بناؤ، باعزت بناؤ، اور باعزت انہیں زندگی جینے کا طور طریقہ انہیں سکھاؤ۔ لہذا وہ دن دور نہیں کہ ان حادثات اور ان چیزوں سے اگر ہم نے نصیحت حاصل نہیں کیا، ہمارے ساتھ یہ معاملہ ہو، کیونکہ دین کی مخالفت اور دین کے خلاف جانے کی صورت میں کبھی بھی کسی بھی وقت ذلت و رسوائی کا ہم کو سامنا کرنا پڑے گا۔ تو لہذا ایسے حالات میں آپ اپنے اولاد کے اوپر خاص نظر رکھیں اور انہیں دینی تعلیم سے آراستہ اور پیراستہ کریں، اور شریعت کی خلاف ورزی اور شریعت کی بغاوت سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین اس قوم کی اللہ رب العالمین حفاظت فرما، اور جہاں کہیں بھی مسلمانوں کے اوپر ظلم و زیادتی ہے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی حفاظت فرما۔ اللہم اعز الاسلام والمسلمین واذل الشرك والمشركين، اللهم انصر اخواننا في فلسطين وعز، اللهم اعز الاسلام والمسلمين۔ میرے بھائیو، آخر میں آپ لوگوں سے گزارش یہ ہے کہ جس طرح سے آپ ہر جمعہ مسجد کا تعاون کرتے ہوئے آئے ہیں، آج بھی آپ سے گزارش کی جا رہی ہے کہ آپ جاتے ہوئے مسجد کا تعاون زیادہ سے زیادہ کرتے ہوئے جائیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ آپ کے دی ہوئے مال کو قبول فرمائے، اور بقیہ مال میں اللہ خیر و برکات عطا فرمائے۔ میرے بھائیو، ایک بیمار شخص کے تعلق سے دعا کی درخواست ہے کہ گزشتہ ہفتہ وہ کومے کی حالت میں تب اسٹاک ہو گئے، اسٹاک پیشنٹ، تو ان کے لیے دعا کریں۔ اللہ انہیں اور ان کے ساتھ جو بھی مریض ہے، اللہ ان تمام کو شفا عاجلہ کاملہ اللہ رب العالمین نصیب فرمائے، اور جو لوگ اس دنیا سے گزر گئے اللہ ان تمام کی مغفرت فرمائے۔ آمین۔ ان الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، ومن یهده اللہ فلا مضل له، ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، ان الله وملائكته يصلون على النبي، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد كما باركت على ال ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ عباد الله، رحمني ورحمكم الله، ان الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم، ادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى اعلى، عز وتم واهم واكبر۔